بسم الله الرحمن الرحيم. وجهت خليق كائنات ہے آپ، وجهت خليق كائنات ہے آپ، وجهت خليق كائنات ہے آپ، اور جامع جمیع صفات ہے آپ، اور جامع جمیع صفات ہے آپ، ہے بقا آپ ہی سے عالم کی، ہے بقا آپ ہی سے عالم کی، کیسے کہہ دوں کہ بے حیات ہے آپ، کیسے کہہ دوں کہ بے حیات ہے آپ، کیسے کہہ دوں کہ بے حیات ہے آپ، کی عطا بندگی ربی مختارات ہے آپ، حق ہے مختار ممکنات ہے آپ، حق ہے مختار ممکنات ہے آپ، کہ خوف دار کا نہیں ہم کو، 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 دفع جملہ مشکلات ہے آپ، دفع جملہ مشکلات ہے آپ، دفع جملہ مشکلات ہے آپ، اور صاحب معجزات تھے لیکن ہاں، صاحب معجزات تھے لیکن، صاحب معجزات تھے لیکن، صاحب معجزات تھے لیکن، بخدا جان معجزات ہے آپ، بخدا جان معجزات ہے آپ، بخدا جان معجزات ہے آپ، مقتم لحظہ فرمائے، مقتم حضرت مولانا اکبر علی صاحب فرماتے ہیں کہ پائے گا جو بھی مانگ لے اکبر، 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 پاس میں جملہ